بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إن شاء الله آج سے ہم ایک اہم درس شروع کرنے جا رہے ہیں جو مادہ القواعد الفقهية میں ہے، اور قواعد فقہیہ یہ ایک ایسا مادہ ہے جس کے بارے میں عمومی طور سے طلباء نواقف ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس مادے میں ہم طلباء تک وہ معلومات پہنچانے کی کوشش کریں گے جو معلومات ان کے علم میں نہیں ہوں گے. تو آج ہم القواعد الفقہیہ کا ایک مقدمہ پڑھیں گے. اس مقدمہ میں جن نقاط پہ ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے ان میں سب سے پہلا نقطہ جو ہے وہ ہے قواعد الفقہیہ کی تعریف. اس کے بعد کون سا قاعدہ کس قدر زیادہ فقہی جزئیات کو شامل کرتا ہے، تو شمول اور عموم کے اعتبار سے ان قواعد میں فرق. اس کے بعد قواعد فقہیہ کی نشوونما اور اس فن کی تدوین کیسے ہوئی، اور فقہ اسلامیہ میں قواعد فقہیہ کی اہمیت اور اس فن کی کچھ مؤلفات کا ذکر کریں گے. اس کے علاوہ اس فن کے اندر مؤلفین نے جو منہج اختیار کیا ہے اس کا بھی اجمالی بیان انشاءاللہ ہوگا. تو آئیے سب سے پہلے ہم پہلے نقطے کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے، وہ ہے قواعد فقہیہ کی تعریف. القواعد الفقہیہ یہ ایک وصفی ترکیب ہے جو ترکیب دو کلمات سے بنی ہے، ان میں ایک موصوف ہے اور دوسرا صفت کہلاتا ہے. القواعد الفقہیہ، اس مصطلح کی تعریف کے لیے ہمیں سب سے پہلے ان دو کلمات کی علیحدہ تعریف کرنی پڑے گی. اس ترکیب میں جو پہلا کلمہ ہے وہ ہے القواعد. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ القواعد قاعدہ کی جمع ہے، اور یہ اسم فاعل ہے فاعلہ کے وزن پر، قاعدہ على وزن فاعلہ، جو لفظ جو فعل قاعدہ سے ہے، اور قعود عربی زبان میں بیٹھنے کو یعنی جلوس کو کہتے ہیں. اور القاعدہ لغوی طور سے عمارت کی اصل کو کہتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں قواعد البیت سے مراد اس کی اساس ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ. اور قاعدہ جس طرح حسی ہو سکتا ہے، جس کو ہم محسوس کر سکتے ہیں، جس کا اوپر ذکر ہو چکا ہے، اسی طرح قاعدہ معنوی بھی ہو سکتا ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں قواعد الدین یعنی دین کے قواعد. اور قاعدہ کی اصطلاحی تعریف جیسا کہ فقہا نے کی ہے، اس کی بہت ساری تعریفات ہیں،
मैं यहां पे चंद इस्तेलाहात की तारीफ करूंगा। पहली तारीफ, कवैया कुल्लिया मुंतबिका अला जमीई जुज़ियातिहा। कवैया कुल्लिया मुंतबिका अला जमीई जुज़ियातिहा, यानी ऐसा कवैया जो कवैया कुल्ली है, जो अपने तमाम अज्जा, अपने तमाम हिस्सों पे लागू होता है। दूसरी तारीफ कायदे की, हुक्म यंतबिकु अला जुज़ियातिही लितुरफ अहकामुहा मिनहु। हुक्म यंतबिकु अला जुज़ियातिही लितुरफ अहकामुहा मिनहु, यानी ऐसा हुक्म जो अपने अज्जा पर लागू होता है, ताकि उन अज्जा के अहकाम, उन अज्जा के अहकाम की मारिफत इस हुक्म की वजह से हो जाए। चूंकि इन तारीफात में जो लफ्ज कुल्ली इस्तेमाल किया गया है, इस लफ्ज को समझने के लिए हमें अबुल बका अल कफवी रहिमहुल्लाह के कायदे की तारीफ को बयान करने से हमें इसकी वजाहत होगी। वो अपनी किताब में कायदे की तारीफ इस तरह करते हैं, हुक्मुन कुल्लियुन मिन हैथु इस्तेमालिहा बिल कुव्वति अला अहकाम जुज़ियात मौज़ूइहा। अल्लामा अबुल बका अल कफवी कायदे की तारीफ करते हुए कहते हैं, हुक्म कुल्ली मिन हैथु इस्तेमालिहा बिल कुव्वति अला अहकाम जुज़ियात मौज़ूइहा, ऐसा हुक्म जो इस एतबार से कुल्ली है कि जो हुक्म अपने मौज़ू के जुज़ियात के अहकाम को जबरदस्ती शामिल करता है, यानी इसके हुक्म, इस हुक्म के अंदर ऐसी ताकत है कि उसके तहत आने वाले तमाम अहकामात के जुज़ियात को अपने अंदर समेटने की सलाहियत रखता है। तो यहां पर यह बात भी वाजह होती है कि कायदा फ़िक़हिया सेगा के एतबार से कुल्ली है। यह हो गया पहले कलमे के मुतलक अल-क़वाइद। दूसरा कलमा इसका जो है वो है अल-फ़िक़हिया। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, फिक्र से मुराद लुगवी तौर से किसी चीज के समझने और उसके इल्म हासिल करने को हम फिक्र कहते हैं, और इस्तिलाही तौर से फिक्र उन शरी अमली अहकाम का इल्म है जो तफसीली अदिल्ला से हासिल किए गए हो। उन शरी और अमली अहकाम का इल्म जो अपनी तफसीली अदिल्ला से हासिल किए गए हों। अब जब हम इन दोनों कलिमों को अल-क़वाइद अल-फ़िक़हिया, इनकी तारीफ हमने अलाहिदे की है, अब हम इन दोनों कलिमों को यकजा करके क़वाइद फ़िक़हिया से क्या मुराद है, इसको जानने की अभी जरूरत है। चूंकि क़वाइद फ़िक़हिया की तारीफ, इसमें उलमा ने मुख्तलिफ इबारात का सहारा लिया है। उलमा के नज़दीक क़वाइद फ़िक़हिया की इस्तिलाही तारीफ में इख्तिलाफ पाया जाता है, जिसका सबब यह है कि बाज़ क़ुयूद ऐसी हैं जिनकी बिना पर इख्तिलाफ हुआ है। तो मैं चंद तारीफात को यहाँ पे जिक्र करूँगा। पहली तारीफ अल-क़ाइदा अल-फ़िक़हिया। अल-क़ाइदा अल-फ़िक़हिया से क्या मुराद है? बाद लोगों ने कहा है, इन्नहा हुक्मुन अक्थरी। अल-क़ाइदा अल-फ़िक़हिया से मुराद यहाँ पे मुराद है, इन्नहा हुक्मुन अक्थरी यंतबिकु अला अक्थरी जुज़ियातिही
لتعرف أحكامها منه إنها حكم أكثري ينطبق على أكثر جزئياته لتعرف أحكامها منه يعني قاعدة فقهية أيسا أكثر حكمها قاعدة فقهية أيسا أكثر حكمها جو اپنے اکثر جزئیات پہ لاگو ہوتا ہے تاکہ ان جزئیات کا حکم اس اکثری حکم سے جانا جائے یعنی ان جزئیات کا حکم اس اکثری حکم سے حاصل ہو جائے بعض معاصرین نے قاعدہ فقہیہ کی تعریف اس طرح کی ہے إنها أصل فقهي إنها أصل فقهي كلي يتضمن أحكاما تشريعية عامة من أبواب متعددة في القضايا التي تدخل تحت موضوعه دوبارة ما بقولها إنها أصل فقهي كلي يتضمن أحكاما تشريعية عامة من أبواب متعددة في القضايا التي تدخل تحت موضوعه يعني قاعدة فقهية سے مراد یہ ایسا فقهی اصل ہے یہ ایسا فقهی اصل ہے فقهی بنیاد ہے جو کلی ہے اور متعدد ابواب سے عام تشریعی احکامات کو شامل کرتا ہے متعدد ابواب سے لیے ہوئے عام تشریعی احکامات کو شامل کرتا ہے اور یہ تشریعی احکامات ان قضایا میں سے ہیں جو اس اصل کے موضوع کے تحت داخل ہوتے ہیں چونکہ دونوں تعریفات میں فرق یہ ہے کہ پہلی تعریف میں حکم کا وصف کلی نہیں بلکہ وہاں پہ کہا گیا ہے انہا حکم اکثری جبکہ دوسری تعریف میں کہا گیا ہے انہا اصل فقہی کلی پہلی تعریف میں حکم کا وصف کلی نہیں بلکہ اغلبی کہا گیا ہے لیکن اس وجہ سے یہ تعریف قواعد فقہیہ اور دوسرے قواعد کو بھی شامل ہو سکتی ہے یعنی یہ تعریف جو ہے اس وجہ سے جب کہا گیا ہے کہ یہ حکم اغلبی ہے اکثری ہے تو اس وجہ سے یہ دوسرے قواعد کو بھی اپنے اندر شامل کر سکتی ہے جبکہ دوسری تعریف میں جزئیات کی قسم کی تحقیق کی گئی اس میں کہا گیا إنها أصل فقهي يتضمن أحكاما تشريعية عامة تو یہاں پہ جو ہے جزئیات کی قسم کی تحقیق کی گئی جس کی وجہ سے تعریف کے اندر قواعد فقہیہ کے علاوہ دوسرا قاعدہ داخل نہیں ہو سکتا ہے لیکن اس تعریف میں قاعدہ فقہیہ کو قاعدہ کلیہ بنایا گیا کیونکہ اس کلمے کا اطلاق ظاہری طور سے تمام قواعد پر نہیں ہوتا ہے یعنی دونوں تعریفات میں پہلی تعریف میں کہا گیا کہ یہ حکم اکثری اور دوسری میں کہا گیا اصل کلی تو پہلی تعریف کا نقص یہ ہے کہ یہ دوسرے قواعد کو بھی شامل ہو سکتا ہے یہ صرف قاعدہ فقہیہ پہ منحصر نہیں ہے اور دوسری تعریف کے اندر جو ہے یہاں پہ ان اجزاء ان جزئیات کی تحقیق کی گئی ہے جو اس قاعدے کے اندر داخل ہو سکتے ہیں مذکورہ دونوں تعریفات میں اس قسم کے ملاحظات کے پیش نظر بعض علماء نے قواعد فقہیہ کی تعریف اس طرح کی ہے کیونکہ جب پہلی تعریف میں بھی ایک ملاحظہ نکلا اور دوسری تعریف میں بھی ایک ملاحظہ نکلا تو یہاں پر جو ہے بعض علماء نے ایک اور تعریف
ایجاد کی ہے. حکم اغلبی یتعرف منه احکام الجزئیات الفقہیہ مباشرہ. حکم اغلبی یتعرف منه احکام الجزئیات الفقہیہ مباشرہ, یعنی قاعدہ فقہیہ ایسا اغلبی حکم ہے جس سے فقہی جزئیات کے احکام کا بلا واسطہ یا جس سے فقہی جزئیات کے احکام کی بلا واسطہ معرفت حاصل ہو جائے. قاعدہ فقہیہ ایسا اغلبی حکم ہے جس سے فقہی جزئیات کے احکام کی بلا واسطہ یعنی مباشرتاً معرفت حاصل ہو جائے. یہاں اس تعریف میں جو ہے اغلبیت کا وصف کلی کے بدل استعمال ہوا ہے. اس تعریف کے اندر کلی کا لفظ استعمال نہیں ہوا بلکہ یہاں پہ کہا گیا ہے اغلبی, تاکہ پہلے اعتراض سے بچا جائے. اور اس تعریف کے اندر اس حکم کے تحت داخل ہونے والے جزئیات کی تحدید کی گئی کہ وہ جزئیات کیا ہیں, وہ ہیں فقہی جزئیات. اس طرح سے یہ تعریف جو ہے دونوں قسم کے اعتراضات سے بچ گئی, اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ تعریف اب مانع بن گئی, کیونکہ اس میں دوسری قسم کی جزئیات کا داخل ہونا ممکن نہیں ہے. یہ صرف جزئیات فقہیہ کو شامل ہے. ان وجوہ کی بنا پر یہ تعریف زیادہ اقرب دکھائی دی ہے. میں دوبارہ اس کو دہراتا ہوں. حکم اغلبی یتعرف منه احکام الجزئیات الفقہیہ مباشرہ, یعنی قاعدہ فقہیہ ایسا اغلبی حکم ہے جس سے فقہی جزئیات کے احکام کی بلا واسطہ معرفت حاصل ہو جائے. اب چونکہ ہم نے ان تین تعریفات میں اس آخری تعریف کو اختیار کیا ہے, تو اب ہم اس تعریف کی تشریح بھی کرتے ہیں. سب سے پہلا کلمہ یہاں پہ آیا حکم, یہ کلمہ جنس ہے جو شرعی حکم اور غیر شرعی حکم دونوں کو شامل ہے. حکم سے یہاں پہ شرعی حکم بھی مراد ہوگا اور غیر شرعی حکم بھی مراد ہے. اور حکم کا آپ معنی جانتے ہیں, کسی امر کو دوسرے کی طرف ایجابی یا سلبی طور اسناد کرنا. اب یہاں پہ ہم کیسے اس حکم کو خاص کر لیں گے؟ اس حکم کا دوسرا وصف کیا ہے؟ حکم اغلبی. یہ اس تعریف میں ایک قید ہے, جس قید کا فائدہ یہ ہے کہ قاعدۂ فقہیہ میں بعض اوقات کچھ جزئیات کو مستثنی رکھا جاتا ہے, اور ایسا تب ہوتا ہے جب کوئی دلیل سامنے آ جائے. اسی لیے یہاں پہ جو ہے قاعدۂ فقہیہ میں یہاں پہ کہا گیا حکم اغلبی, یعنی اس میں بعض جزئیات کو مستثنی کرنا پڑتا ہے جب کوئی دلیل سامنے آ جائے. حالانکہ اس استثناء سے اس قاعدے میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ الحکم للغائب دائما, یہاں پہ حکم غالب پر ہے. بہت سارے علماء نے اغلبیت کا وصف قواعد فقہیہ کے ساتھ خاص کیا ہے. بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ قواعد فقہیہ میں جو وصف ہے وہ ہے اغلبیت کا, اور یہ صرف قواعد فقہیہ کے ساتھ خاص ہے, لیکن ایسا ہرگز نہیں, کیونکہ بہت سارے قواعد یا ہم کہہ سکتے ہیں اکثر قواعد استثناء سے خالی نہیں ہوتے ہیں. کہیں نہ کہیں کسی قاعدے کے اندر استثناء داخل ہو جاتا ہے, الا عقلی قواعد ایسے ہوتے ہیں جس میں تقریباً استثناء ناممکن ہے. عقلی قواعد جو ہے صرف خارق العادات چیزوں کی وجہ سے ہی کبھی ٹوٹ جاتے ہیں. البتہ
इस्तिस्ना के एतबार से कवायद फकिया दूसरे कवायद की निस्बत ज्यादा है। कवायद फकिया में दूसरे कवायद की निस्बत इस्तिस्नाआत ज्यादा है। तो यहां पर हम इसीलिए कहते हैं हुक्म अगलबी, यानी गालिब जुज़ियात जो है इसके अंदर दाखिल है, लेकिन कभी ना कभी इसमें इस्तिस्ना किया जाता है जब कोई दलील सामने आ जाए। युताअरफ, इसमें इस बात का इशारा है कि कवायद फकिया का फायदा और समरा क्या है। कवायद फकिया का फायदा और समरा यह है, यहां इस लफ्ज से यह भी मकसूद है कि किसी भी कायदा फकिया से हुक्म का इस्तिंबात करने में गौर व फिक्र और जहन को इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ती है। यह हासिल नहीं होता है जब तक इंसान गौर व फिक्र और जहन को इस्तेमाल न करे। इसीलिए यहां पर लफ्ज इस्तेमाल किया गया युताअरफ। ये एक जरिया है, एक वास्ता है जिसके अंदर एक इंसान किसी भी कायदे, किसी भी हुक्म का, किसी भी फकी जुज का हुक्म मुस्तमद कर सकता है। युताअरफ मिन्हु अल जुज़ियात, जुज़ियात जुज की जमा है। यहां मुराद वो चीज है जिसमें शराकत का तस्वूर न हो। यानी जब हम किसी जुज का नाम लेते हैं तो अब वो अपने अंदर अपने माना को मुनहसिर करती है, अब उसमें दूसरी चीज की गुंजाइश नहीं है, उसमें शराकत का तस्वूर नहीं है। अल फकीह, इस कैद को बयान करने से दूसरे किस्म के कवायद खारिज हो जाते हैं। यानी जब हम कहते हैं अल जुज़ियात अल फकीह, तो यहां पर सिर्फ जो है मुराद लिया जाता है कवायद फकीह। तो दूसरे जो कवायद है, जैसे कवायद लुगवी है या कवायद अकलिया है या दूसरे कवायद, वो इस कैद से जो है खारिज हो जाते हैं। मुबाशरा इससे कवायद उसूलिया खारिज हो जाते हैं। जब हम कहते हैं हुक्म अगलबी युताअरफ मिन्हु, युताअरफ मिन्हु अहकाम जुज़ियात फकीह मुबाशरा, जब हमने ये लफ्ज बयान किया तो लफ्ज़ मुबाशरत से वो कवायद जो उसूली कवायद है वो खारिज हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसूली कवायद से फकी जुज़िया के अहकाम मुस्तनबत तो होते हैं लेकिन वो बिला वास्ता नहीं, बल्कि तफसीली दलील के वास्ते से वो अहकाम मुस्तनबत हो जाते हैं। कवायद उसूलिया में फिकी जुज़ियात के अहकाम बिला वास्ता मुस्तनबत नहीं होते हैं बल्कि तफसीली दलील के वास्ते से, जबकि कवायद फकिया में फिकी जुज़ियात के अहकामात मुबाशरतन मुस्तनबत किए जाते हैं। मुराद यह है कि उसूली कायदा की तत्वीक तफसीली दलील के लफ्ज पर होती है। उसूली कायदा की तत्वीक तफसीली दलील के लफ्ज पर होती है, जिसका नतीजा यह निकलता है कि हम तफसीली फकी हुक्म तक पहुंच जाते हैं। यह समझाने के लिए मैं आपके सामने एक मिसाल पेश करता हूं। मिसाल के तौर पर जब हम कहते हैं वजूब सलात का हुक्म उसूली कायदे अल अमरु लिल वजूब से लिया जाता है, यहां पर आप कैसे समझ सकते हैं कायदा फकिया और कायदा उसूलिया में फर्क। कायदा फकीह में जो है किसी तफसीली दलील के वास्ते से के तफसीली दलील के बगैर यहां पे जो है हुक्म मुस्तमद होता है, लेकिन उसूली कायदे में बिला वास्ता नहीं चलता है बल्कि वहां पे तफसीली दलील के वास्ते से हुक्म मुस्तमद हो जाता है। जैसे हमने कहा वजूब सलात का हुक्म उसूली कायदे अल अमरु लिल वजूब से लिया जाता है, लेकिन ऐसा तब है जब हम इस कायदे की तत्वीक तफसीली दलील पर करते हैं जिसमें अमर का सेगा आया है, वह है अल्लाह ताला का कौल अकीमुस्सला। तो अकीमुस्सला पर जब हमने जो एक अकीमुस्सला जो तफसीली दलील है,
اس پر جب ہم نے اصولی قاعدے کی تطبیق کی تو ہمیں جو حکم سامنے آیا ہے وہ ہے وجوب الصلاۃ، کیونکہ ہم نے الامر للوجوب کا سہارا لیا ہے. لیکن اس کے برعکس قاعدہ فقہیہ میں جو ہے فقہی جزئیات کے احکامات مباشرتاً مستمد ہو جاتے ہیں. تو یہ تو ہو گیا قواعد فقہیہ کی تعریف کے حوالے سے کچھ معلومات. اب آتے ہیں دوسری نقطہ کی طرف کہ قواعد فقہیہ کی تقسیم شمول کے اعتبار سے اس کی کیا تقسیم ہے. چونکہ فقہی جزئیات کو اپنے اندر سمانے کی حیثیت سے یہ قاعدے مختلف قسم کے ہیں، جن کو علماء نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. کیونکہ کچھ قواعد اس قدر وسیع اور شامل ہے جن کے اندر ہزاروں جزئیات شامل ہو سکتے ہیں. قواعد فقہیہ میں بہت سارے ایسے قاعدے ہیں جو اس قدر وسیع اور شامل ہے کہ ان کے اندر ہزاروں جزئیات شامل ہو سکتے ہیں. یہ ایسے قواعد ہیں جو خود مستقل حیثیت رکھتے ہیں. یہ قاعدے کسی دوسرے قاعدے کے محتاج نہیں ہیں، بلکہ ان کے اندر دوسری جزئیات کو شامل کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، جبکہ دوسرے قسم کے قواعد ان سے کم تر صلاحیت کے ہوتے ہیں. ان کے اندر نہ تو استقلالیت ہوتی ہے اور نہ ہی وہ قواعد اساسیہ کے مرتبے تک پہنچ جاتے ہیں، بلکہ یہ قواعد خود دوسرے قواعد کے تحت شامل ہوتے ہیں. اس چیز کے پیش نظر جو ہے علماء نے ان قواعد کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. پہلی قسم وہ قواعد جو دوسرے قواعد کے تحت داخل نہیں ہوتے ہیں، بلکہ یہ اساسی قواعد ہیں جو فقہ کے احکام کے لیے اساس کی حیثیت رکھتے ہیں. ان قواعد کو علماء نے القواعد الکبریٰ یا القواعد الاساسیہ کا نام بھی دیا ہے. ان قواعد کو علماء نے القواعد الکبریٰ یا القواعد الاساسیہ نام دیا ہے. دوسری قسم یہ وہ قواعد ہیں جو کسی دوسرے قاعدے کے تحت مندرج ہوتے ہیں، جو ان سے زیادہ اشمل یا شامل ہوتے ہیں. یعنی یہ ایسے قاعدے ہیں جن کے اندر استقلال نہیں ہے، بلکہ یہ دوسرے قاعدے کے محتاج ہوتے ہیں، ان قواعد کے تحت شامل ہوتے ہیں. ان قواعد کو فقہا کے نزدیک القواعد الفرعیہ الکلیہ کے نام سے پہچانا جاتا ہے. پہلی قسم کے قواعد جن کو القواعد الکبریٰ کہا جاتا ہے، جن کے بارے میں بہت سارے اہل علم نے کہا ہے کہ یہ قواعد جو ہے پورے فقہ کی مرجع ہے، یعنی سارا فقہ انہی قواعد کی طرف لوٹ آتا ہے. ان قواعد کبریٰ کے علاوہ بعض قواعد میں کسی حد تک تو استقلال پایا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ قواعد قواعد کبریٰ کے درجے تک نہیں پہنچ جاتے ہیں، بلکہ کسی نہ کسی وجہ سے یہ قواعد ان قواعد کے تحت مندرج ہو جاتے ہیں جن کو ہم قواعد کبریٰ کہتے ہیں. اور جن قواعد کو علماء نے قواعد کبریٰ نام دیا ہے، بعض لوگ کے نزدیک وہ پانچ ہیں، بعض کے نزدیک چار ہیں، اور بعض کے نزدیک چھ ہیں. لیکن جو مشہور قول ہے وہ ہے یہ پانچ قاعدے ہیں، جن میں پہلا قاعدہ ہے الامور بمقاصدها. القواعد الفقہیہ میں جو قواعد کبریٰ ہیں ان میں سب سے پہلا قاعدہ الامور بمقاصدها. دوسرا ہے المشقۃ تجلب التیسیر. تیسرا قاعدہ ہے الیقین لا یزول بالشک. چوتھا قاعدہ ہے لا ضرر ولا ضرار، یا اس کو دوسرے الفاظ میں کہہ جاتے ہیں الضرر یزال. اور پانچواں قاعدہ ہے العادت محکمہ. جیسے میں نے کہا کہ بعض فقہاء نے ان کی تعداد صرف چار بیان کی ہے،
उनके नज़दीक कवायद कुबरा में पहले कायदे को छोड़कर यानी अल उमूर बि मकासिदी है, इसको छोड़कर बाकी चार जो हैं कवायद कुबरा है। अलबत्त बाज लोगों ने इनमें एक और कायदे का इजाफा किया है, तो उनके हिसाब से ये छह कायदे हैं। वो छठा कायदा है ला सवाब इल्ला बिनिया। तो इस तरह से ये छह कायदे हुए, और जो मशहूर कौल है फुकहा के नज़दीक, उलमा के नज़दीक, कि कवायद कुबरा जो है वो पांच है, अल उमूरु बिमकासिदिहा, अल मशक्कतु तजलिबु तयसीर, अल यकीनु ला यज़ूलु बिश्शक, चौथा है ला ضرر ولا ضرار او الضرر يزال, पांचवा है अल आदतु मुहक्कमा, और छठा है ला ثواب الا بنيه। आज इस दर्स में हम इसी बात पे इत्तिफाक करेंगे, और इंशाअल्लाह कल हम इन कवायद में से जो पहला कायदा है जिसका नाम है अल उमूरु बिमकासिदिहा, इंशाअल्लाह उसकी तारीफ करेंगे। والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।